خوبصورت بات کی. شاعر کہتے ہیں ہاں ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے, واللہ واللہ ان کا منگتا ہوں جو منگتا خدا کی قسم میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے, میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. ارے میں تو کہہ رہا ہوں میرے آقا, میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. کوئی جس کا بھی یہ ایمان ہے ذرا سیدھا ہاتھ بلند کر کے کہے گا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے, واللہ واللہ میرے آقا مجھے رسوا پوشی. ارے میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے, میرے جرموں کو تماشا حضرات مکی. تیرے ایک نگاہ کی بات ہے یا رسول اللہ, تیرے ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے. میرے گھر کرتے ہیں وہ پردہ پوشی, ارے میرے جرموں تماشا نہیں ہونے دیتے, میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے. بڑی خوبصورت بات کرنے لگا ہوں, جو حضور کے منگتے ہیں ان سے بات ہے, ان سے رابطہ ہے, ان کی نظر کر رہا ہوں. وہ کیا کہ اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے, واہ واہ سبحان اللہ. اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں
رکھتے ہیں مجھے خدا کی قسم مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو محتاج کسی کا عشق مصطفیٰ کا حشر میں کیا ایک خوبصورت منظر ہوگا سماعت فرمائیں نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے پھر مصطفیٰ والوں کے انداز سے نرالے ارے کس طرح نرالے ہوں گے حشر میں ہوگا ہمارا داخلہ شاہ ارے سب کو نہیں کہہ رہا جو مصطفیٰ والے ہیں وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے کہیں گے مصطفیٰ والوں کے ارتا تمام حاضرین کے لیے سماعت فرمائیے گا کیوں نرالے ہوں گے مصطفیٰ کے مصطفیٰ والوں کے انداز کیوں نرالے ہوں گے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے کٹھا دیکھی ہے ارے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے کٹا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی پھر اس کی آنکھوں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں اس کی آنکھوں کوئی اور سمایا نعت کی طرف دوبارہ آتے ہیں جتنے بھی حضور کے ذکر کرنے والے ہیں ذکر سننے والے ہیں ذکر کی محفل سجانے والے ہیں ان کے لیے میں یہ شعر پڑھ رہا ہوں ہے کوئی حضور کا ذاکر جو دونوں ہاتھ بلند کر کے کہیں گے ذرا سبحان اللہ کیونکہ آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں ذرا کہہ دیں سبحان اللہ کہ باتیں کرتا میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا میرے لہجے وہ میلا نہیں ہونے آصف بھائی
قاسم نظامی صاحب آپ شاعر بھی ہیں اور شاعری سے لگاؤ رکھنے والے اشخاص ان کے لیے مکتا ہے. نعرہ یوں لگاتے ہیں بیٹے نعرہ تکبیر. ہمارا نعرہ اس طرح شروع ہوتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق. سنی بولے دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے ذرا جوش سے بولے نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ. یہ طریقہ بیٹے نعرہ لگانے کا اس طرح لگاتے ہیں ذرا ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. مکتا سنی شاعر کیا کہتے ہیں. شاعر کہتے ہیں ان کی مرضی اپنا چاہے تو مطلع نہیں ہونے دے. اپنا چاہے تو مطلع نہیں ہونے دیتے. اپنا چاہے تو مطلع اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں رہنے دیتے. اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں رہنے دیتے. سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیں ذرا سبحان اللہ. آئیے میرا وقت تو بھی کافی رہتا ہے لیکن حضور کی ثنا خان